प्रोग्राम नो पॉलिटिक्स के साथ आपकी मेज़बान किंदील आपके दरमियान मौजूद है। किसी सियासतकार से गुलशन के कारोबार के बारे में बात करना इसलिए ताजुबखेज नहीं होना चाहिए कि सियासतदान की सियासी ज़िंदगी के अलावा उसकी एक अपनी शख्सियत और ज़ाती ज़िंदगी भी होती है जो आम तौर पर आवाम की नज़रों से ओझल होती है। हम अपने इस प्रोग्राम नो पॉलिटिक्स में किसी एक सियासतदान को सियासत की बेकरार फ़ज़ा से नो पॉलिटिक्स की पुरसुकून फ़ज़ा में आने की दावत देते हैं और उनके सवालात के ज़रिए उनके जवाबात से ये जानने की कोशिश करते हैं कि उनकी सियासी और ज़ाती ज़िंदगी में किस हद तक तवाज़ुन और हम-आहंगी है। हमारे आज के प्रोग्राम में जो शख्सियत मौजूद हैं उनका ताल्लुक़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है। 2002 से वो सियासत से वाबस्ता हैं, MP हैं। सियासत उनको वर्से में मिली। उनके वालिद जाहिद हुसैन बुखारी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के फाउंडर मेंबर हैं। बाय प्रोफेशन वो लॉयर हैं। आइए उनसे बातें करते हैं। तो आइए मिलते हैं उस्मा बुखारी साहिबा से। उस्मा, मुझे ये बताइए कि हम बड़े खुश हैं कि आज आप हमारे दरमियान मौजूद हैं। ये बताइए कि सर पे दुपट्टा जो आपने लिया हुआ है ये किसी सियासी नज़रिए का हिस्सा है या आप सियासत में आने से पहले भी सर पर दुपट्टा लेती थी? नहीं, फ्रैंकली स्पीकिंग सियासत में आने से पहले बिल्कुल दुपट्टा का चक्कर नहीं था मेरी लाइफ में। बट सियासत एक ऐसी फील्ड है जहाँ आप रिप्रेजेंट करते हैं बहुत से लोगों को। अपनी एक विरसे को रिप्रेजेंट करना होता है, अपनी वैल्यूज़ को रिप्रेजेंट करना होता है। और तब मैंने सियासत में आने के वक्त मैंने डिसाइड किया कि मेरी ट्रेडिशंस, मेरी वैल्यूज़ डिमांड करती हैं कि एक पाकिस्तानी औरत जो है उसका एक गेटअप ऐसा होना चाहिए। सो आई अडॉप्टेड दैट। गोया ये सिर्फ एक प्रेजेंटेशन है कि एक खातून। हाँ, यस, मैं बाय फोर्स उस तरह से दुपट्टे के वो चक्कर में ना पहले थी ना मैं नहीं समझती ज़बरदस्ती दुपट्टा लेना चाहिए। अच्छा, ये बताइए कि सियासत में आने पर ख़ानदान में मुखालफत हुई? हाँ, यस, यानी मुझसे पहले मेरी फैमिली में कोई फीमेल पॉलिटिशियंस का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। लेकिन मेरे लिए हमेशा सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन मेरे फादर रहे हैं और उन्हीं के मुझे इनकरेज करने पर मैं पॉलिटिक्स में आई। सो डैडी की चूँकि फेवर मुझे और बैक हासिल थी, इसलिए मुझे फ़र्क नहीं पड़ा बाकी लोगों के। अच्छा, सियासत में आने के बाद और सियासत में आने से पहले की ज़िंदगी में कितना फ़र्क है? बहुत ज़्यादा फ़र्क है। यानी ये तो बड़ा एक एलेबोरेटेड सा वो सवाल है। यानी ज़ाती ज़िंदगी बहुत आपकी उस तरह से नहीं रह जाती। आप अपने आप को उतना टाइम नहीं दे पाते जितना पहले दे पाते थे। और फैमिली की अब तो मेरे जो रिश्तेदार हैं उन्होंने मुझे आग कर दिया हुआ है तकरीबन फैमिली से, क्योंकि मैं किसी की खुशी गमी के अंदर उस तरह से पार्टिसिपेट नहीं कर पाती हूँ जितना पहले करती थी, उतना टाइम नहीं दे पाती हूँ। सो इसलिए बहुत फ़र्क है। अब तो पॉलिटिक्स एक फुल टाइम जॉब है। मैं नहीं समझती जो लोग इसको पार्ट टाइम वो करते हैं वो कैसे करते हैं। इट्स फुल टाइम जॉब। खाने पीने से कितनी दिलचस्पी है? कोई ख़ास नहीं, मैं सिर्फ ज़िंदा रहने के लिए खाती हूँ। और आपके लिए चाय रखी थी, आप कह रही हैं चाय पीने से भी कोई दिलचस्पी नहीं है? हाँ, मैं चाय नहीं पीती। आई डोंट लाइक टी, पता नहीं क्यों। तल्ख होती है इसलिए? नहीं, तल्ख ज़िंदगी बहुत सेल्फ ज़िंदगी बहुत तल्ख है। ज़िंदगी से ज़्यादा चाय तो तल्ख नहीं हो सकती। बट मुझे इसकी कभी मुझे अच्छी नहीं लगी इसकी। कभी कोई एक वो डिज़ायर भी कहते हैं चाय की होती है, मुझे कभी नहीं। आप इतनी सियासत की ज़िंदगी की तलखियों के साथ निभा कर रही हैं, लेकिन चाय की तलखी आपके लिए नाकाबिले बर्दाश्त है। बड़ी अजीब सी बात है। वो बड़ी तलखी है, छोटी तलखी है, वो बर्दाश्त करनी पड़ती है। इसको अवॉइड करके गुजारा हो सकता है। आप बाय प्रोफेशन वकील हैं। हमारे मुल्क में कानून को कितनी अवलियत हासिल है? इट्स प्रोग्राम इज़ नो पॉलिटिक्स, तो इसलिए मेरे लिए फ़िलहाल मुझे नहीं लगता कि इस मुल्क में कानून एग्जिस्ट करता है। अच्छा, किसी के लिए भी एग्जिस्ट नहीं करता। कितनी मिलनसार हैं? बहुत ज़्यादा। जो जिन लोगों के साथ मेरा ताल्लुक़ वास्ता होता है उनके साथ बहुत लिमिट्स भी क्रॉस होती हैं। क्या आप ऑप्टिमिस्ट हैं या पेसिमिस्ट? मिडिल में कह लो। मैं बहुत ऑप्टिमिस्टिक भी नहीं, कुछ चीज़ों पे मैं नहीं हूँ, कुछ चीज़ों पे बहुत पेसिमिस्ट भी नहीं हूँ। सो डिपेंड्स कि मैं किस टॉपिक को डिस्कस कर रही हूँ। अपने खदोखाल में क्या पसंद है ज़्यादा? आँखें। क्योंकि आँखें दिल का आईना होती हैं कहते हैं। हाँ, और मुझे लगता है मेरे फेस पे शायद प्रोमिनेंट है आँखें। आँखें क्या सब कुछ सच सच कह देती हैं? हाँ, यस, मैं समझती हूँ कि आँखें एक ऐसी चीज़ हैं जो झूठ नहीं बोल सकती। कई दफ़ा यानी आप अगर उदास हैं, मेरा तो ख़ास तौर पे मुझे कहा जाता है कि अगर मुझे किसी ने देखना हो, मुझे मेरे बारे में किसी ने आइडियलाइज़ करना हो कि मैं इस वक्त क्या सोच रही हूँ या किस उसमें हूँ, सुना है मेरी आँखें बता देती हैं। सच बोलना कितना मुश्किल काम है? बहुत मुश्किल काम, बहुत ही ज़्यादा। मैं समझती हूँ कि अगर कोई दुनिया में सबसे मुश्किल काम है तो वो सच बोलना और फिर निभाना। अच्छा, एक अच्छा इंसान बनने के पीछे कौन से अवामिल कार फरमा होते हैं?
بہت سی چیزیں. ایک تو سنسیریٹی، مجھے لگتا ہے کہ سنسیریٹی بہت امپورٹنٹ ہے آپ کی ہر رشتے میں بھی اور آپ کی زندگی میں بھی. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ کو فیئر ہونا چاہیے ہر چیز کے ساتھ. جو بھی آپ کر رہے ہیں پروفیشن میں فیئر ہوں، آپ اپنی فیملی سے فیئر ہوں، آپ اپنے ملک سے فیئر ہوں. تو مجھے لگتا ہے کہ فیئرنیس اور سنسیریٹی امپورٹنٹ. کامیاب زندگی گزارنے کا بنیادی اصول کیا ہے؟ کامیاب زندگی میرا خیال ہے کہ سب سے زیادہ سچ کے اوپر اور اس کے اوپر چلتی ہے. اگر آپ، جیسے میں نے پہلے بھی کہا، فیئر اور سنسیئر ہوں اور آپ کے اندر سچ ہو. آپ کا سٹار کیا ہے؟ لیو. لیو تو بڑا ڈومینیٹنگ سٹار ہے. یہ تو ہاں میں ہوں. ڈکٹیٹر ہوتے ہیں یہ تو. میں ہوں اپنی فیملی میں. یس ڈکٹیٹر ہیں. کہتے ہیں کہ اپنی منمانی کرنے والی عورت جو ہے وہ ازدواجی زندگی میں کامیاب نہیں ہوتی. یہ ایک عام کہا جاتا ہے. تو آپ اس بات سے متفق ہیں؟ نہیں قندیل، میں نہیں سمجھتی کہ یہ کوئی ازدواجی زندگی جو ہے اس کی کوئی بہت اسٹریٹ لائن ہے کہ یہاں آپ چلتے رہیں تو ٹھیک چلے گی. مجھے نہیں لگتا کہ کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رولز ہیں ازدواجی زندگی کو بہتر کرنے کے. ازدواجی زندگی کبھی بھی ایک انسان کی کوپریشن سے اور پارٹیسپیشن سے بہتر ہو ہی نہیں سکتی. لیکن ہماری میل ڈومینیٹنگ سوسائٹی میں عام طور پر مرد ڈکٹیٹر ہوتا ہے. تو اگر عورت ڈکٹیٹر بن جائے تو مرد کیسے برداشت کر سکتا ہے؟ وہ ٹھیک ہے، لیکن میں نہیں سمجھتی کہ عورت کو جہاں اپنی زندگی کو یا اپنی ازدواجی زندگی کو جہاں سٹیک پہ آ جائے وہ اس حد تک خود ساری یا ڈکٹیٹر ہو سکتی ہے. اگر آپ کے بیچ میں پیار محبت ہو، اگر آپ کے بیچ میں انڈرسٹینڈنگ ہو، تو شوہر بعض اوقات خود سری بھی برداشت کر لیتا ہے. اور وہ اس کو یہ کہہ لو کہ وہ شاید عورت کے لاڈ میں آ جاتی ہے کہ اس کے لاڈ اٹھانے میں وہ اس کی ڈکٹیٹرشپ اور خود سری بھی آ جاتی ہے. بٹ کانٹریری اس کے بالکل اگینسٹ بھی ہوتا ہے کہ اگر بالکل آپ کے آپس میں نہیں ہے تو وہ خود سری جو ہے وہ ڈیفینیٹلی گھر توڑنے کے بھی عوامل میں آ سکتی ہے. دوسروں سے یا اپنے آپ سے کتنا لڑتی ہیں؟ بہت. دوسروں سے بھی کافی لڑتی ہوں. سنا ہے میں نے کہ میں بہت لڑتی ہوں، لیکن اپنے آپ سے میں کافی لڑتی ہوں. بلکہ میں سوچتی ہوں کہ میں ہر روز جب رات کو بیڈ پہ جاتی ہوں تو میں اپنی سیلف اکاؤنٹیبلٹی کرتی ہوں کہ آج میں نے کیا کیا اور اگر میں نے یہ کیا تھا تو مجھے غلط کیا، آئندہ نہیں کرنا چاہیے. اچھا، محبت خوشی ہے یا تکلیف؟ دونوں کیس یعنی ویری کر سکتا ہے. بعض اوقات یہ خوشی بھی ہو سکتی ہے، بعض اوقات بہت بڑا دکھ بھی ہو سکتا ہے. کس حد تک آنیسٹ ہے؟ کوشش کرتی ہوں. یعنی میں ایم ناٹ این اینجل، میں کوئی فرشتہ نہیں ہوں، بٹ کوشش کرتی ہوں کہ میں آنیسٹی کم از کم جو میرے بہت قریبی جو میری چیزیں ہیں اور جو میری زندگی کے بہت قریب لوگ ہیں ان کے ساتھ آنیسٹ ہوں. آئینہ دیکھتی ہیں تو کیا خیال دل میں پیدا ہوتا ہے؟ اللہ تیرا شکر. بڑا مختصر جواب دیا. ہاں ظاہر ہے اللہ کا شکر ادا کر سکتی ہوں. اگر اس نے مجھے قابل قبول صورت نہ دی ہوتی تو میں کیا کر سکتی؟ نہیں، قابل قبول سے بہت زیادہ قبول صورت ہے. اچھا یہ بتائیں کہ ڈپریشن کا شکار ہوں تو اس میں سے باہر کس طرح نکلتی ہیں؟ خود بخود کوشش کرتی ہوں. ڈپریشن ہوتا ہے بہت مجھے، اور لیکن ٹائم لگتا ہے. اس کے اوپر تھوڑا رو لیتی ہوں، اپنا کیتھارسس کرتی ہوں، پھر کوشش کرتی ہوں کہ فیملی کے ساتھ ٹائم گزاروں تو ایڈجسٹ کر جاتا ہے. اچھا، کتنی ملاقاتوں میں دوسرے کو سمجھ لیتی ہیں؟ مجھے خوش فہمی ہے اپنے بارے میں کہ میں بہت جلدی لوگوں کو سمجھ لیتی ہوں. خوش فہمی ہے. اچھا، کیا آپ شکی ہیں یا وہمی ہیں؟ شکی نہیں ہوں، وہمی ہوں. شکی نہیں ہوں. کن باتوں پر وہم کرتی ہیں؟ بہت سی چیزوں پہ وہم آ جاتا ہے مجھے. خاص طور پہ میں اپنے علاوہ یعنی میں کہہ سکتی ہوں بچوں کے بارے میں یا اپنی فیملی کے بارے میں عجیب وہم مجھے ہر وقت ہوتے ہیں. ایسے ہو جائے گا تو ویسے ہو جائے گا، بچے اگر بہت آئس کریم کھا لیں گے تو ان کو فلو ہو جائے گا، اور وہ یعنی اس قسم کے وہم پالے ہوئے ہیں میں نے کافی سارے. اچھا، خواب کیسے دیکھتی ہیں؟ مجھے خواب نہیں آتے. مجھے لگتا ہے خواب بدہضمی میں آتے ہیں. مجھے خواب نہیں آتے. جاگتی آنکھوں سے بھی خواب نہیں دیکھتی؟ کوشش کرتی ہوں نہ دیکھوں. جتنا کنٹرول کر سکوں اتنا کرنا چاہیے، بیکاز خواب کبھی سچ نہیں ہوتے. میرا فینومینا ہے. لیکن کہتے ہیں نا کہ کسی بھی خوبصورت کوئی بھی آپ کی اگر کوئی آپ کا پیشن ہے اس کے لیے پہلے خواب دیکھنا ضروری ہوتا ہے. میں نہیں دیکھتی. میری آئیڈیالوجی ڈفرینٹ ہے اس کے اوپر. اور بلکہ زندگی میں بھی مجھے کوئی اگر آپ کبھی کوئی پوچھے کہ آپ نے اپنے لیے کیا ایمز کیے ہیں، آپ اپنے فیوچر کے بارے میں، تو میں بڑا کیٹیگورک جواب ہوتا ہے کہ میں کبھی پلان نہیں کرتی. میں نے کبھی فیوچر پلاننگز نہیں کی، چونکہ مجھے ایمان ہے میرا کہ عزت اور ذلت خدا تعالیٰ نے اپنے ہاتھ میں رکھی ہوئی ہے اور یہ اس کا ڈپارٹمنٹ ہے، تو میں اس کے ڈپارٹمنٹ پہ انٹرفیئر نہیں کرتی. آج بھی جو اس نے دیا ہے یا اس کی ذات کا جو احسان ہے میرے اوپر. دنیا میں سب سے زیادہ پیار کس سے ہے؟ بچوں سے اور اپنے فادر سے. ایک اور جنم ملے تو کیا بننا پسند کریں گے؟ عظمیٰ بخاری. فیصلہ کرنے میں کتنی دیر لگاتی ہیں؟ نہیں، میں بہت جلدی کرتی ہوں فیصلے میں، بلکہ مجھے ڈانٹ پڑتی ہے کئی دفعہ کہ میں بہت زیادہ جلد بازی کرتی ہوں فیصلہ کرنے میں. روزانہ کتنے اخبارات کا مطالعہ کرتی ہیں؟
1 2 3 4 5 6. सब अखबारों में एक जैसी खबरें नहीं होती? نہیں، لیکن اخبارات میں مختلف چیزیں ہوتی ہیں پڑھنے کے لیے، کالمز ڈفرینٹ ہوتے ہیں، ان کے ایڈیٹوریلس ڈفرینٹ ہوتے ہیں. سو بلکہ میں سمجھتی ہوں نالج میں اضافہ ہوتا ہے جتنے زیادہ اخبار پڑھے جائیں. میرا خیال ہے آئی ایم شارٹ بائی ٹائم، ادروائز مجھے زیادہ پڑھنے چاہیے. ناظرین اس وقت لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک. آپ چاہیں تو اس وقت میں اخبار کی ہیڈ لائنز پڑھ سکتے ہیں. ہم ابھی واپس آتے ہیں.